قال علماؤنا رحمهم الله تعالى تتعلق بتركة الميت حقوق أربعة مرتبة. الأول يبدأ بتكفينه وتجهيزه من غير تدبير ولا تقدير، ثم تقضى ديونه من جميع ما بقي من ماله. اچھا بھائی، یاد رکھیے ترکہ سے متعلق چار حقوق ہیں ترتیب وار. بھائی ترکہ سے متعلق چار حقوق ہیں ترتیب وار. نمبر ایک، تجہیز و تکفین. تجہیز و تکفین یعنی میت کے کفن دفن کا بندوبست کرے، اور اس کے بعد ادائے دین ہے من جمیع ما بقیہ. کفن دفن کے بعد جو مال بچ جائے اس میں سے اگر میت پر کوئی قرضے وغیرہ ہیں تو ان کو ادا کیا جائے گا. نمبر تین، نفاذ وصیت پھر ہوگا ما بقیہ کے ثلث میں. قرضوں کی ادائیگی کے بعد جو مال بچ جائے اس کے ثلث یعنی تیسرے حصے کے تک میں وصیت نافذ کی جائے گی اگر اس نے کوئی وصیت وغیرہ کی ہے، اور پھر اس کے بعد جو مال باقی بچے گا وہ وارثوں کے اندر تقسیم ہوگا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کتنے حقوق متعلق ہیں میت کے ترکے سے؟ چار حقوق ہیں. سب سے پہلے کیا کیا جائے گا؟ کفن دفن، جی تجہیز و تکفین ہے، اور اس کے بعد اس پر جو قرضے وغیرہ ہیں وہ ادا کیے جائیں گے، اور تیسرے نمبر پر پھر جو مال باقی بچ جائے گا اس کے تیسرے حصے کے اندر اگر اس نے کوئی وصیت وغیرہ کی ہے، مثلا کہ میرا یہ اتنا مال فلاں مدرسے میں دے دیا جائے، تو وہ جتنا مال باقی بچا ہے اس کے صرف تیسرے حصے تک وصیت نافذ ہوگی، اور باقی کا حصہ سارا مال کس کے پاس چلا جائے گا؟ وارثوں کے پاس، جو باقی بچ جائے گا اور ان میں سے تقسیم ہوگا، جیسے کہ تفصیل آگے آ جائے گی. لیکن یاد رکھیے، آپ نے ترکے کی تعریف کیا پڑھی تھی؟ کہ وہ مال جسے میت چھوڑے اور اس کے ساتھ اس میں کسی غیر کا حق نہ ہو. گئی تو اول تو کچھ چیزیں تو ہو سکتا ہے ایسی ہوں کہ میت ان کی مالک ہی نہ ہو تو وہ ترکے میں شمار نہیں. مثلا کسی نے امانت رکھوائی تھی تو یہ میت تو اس چیزوں کی مالک ہی نہیں تھی، اس کو ترکے میں شمار نہیں کرنا بھائی. یا کسی سے استعمال کے لیے کوئی چیز لی تھی تو یہ میت ان چیزوں کی مالک ہی نہیں ہے، یہ ترکے میں سے نہیں. اسی طرح کسی چیز کے ساتھ کسی غیر کا حق وابستہ ہوتا ہے تو وہ بھی ترکے میں شمار نہیں ہوگی بھائی. غیر کا حق وابستہ ہو تو وہ بھی ترکے میں شمار نہیں. مثلا یہ جو مرنے والا ہے اس نے کسی سے قرض لیا تھا اور قرض کے بدلے اپنی گاڑی اس کے پاس بطور رہن کے رکھوا دی، اپنی گاڑی گروی رکھوا دی. اب اس شخص کا انتقال ہوا اور کوئی بھی مال اس نے نہیں چھوڑا، یا فرض کریں انتقال کے وقت اس کے گھر کو آگ لگ گئی، جو سارا سامان وغیرہ گھر کا سامان جل گیا، اور یعنی اس کے پاس اس گاڑی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، تو یاد رکھیے اب تجہیز و تقسیم کی طرف ہم پہلے نہیں جائیں گے. عین گاڑی کے ساتھ اس شخص کا حق وابستہ ہے. ہم نے کہا تھا وہ مال جس کے ساتھ غیر کا حق وابستہ نہ ہو، اور اس کے ساتھ تو وہ جس کے پاس گروی رکھوائی ہے اس کا حق وابستہ ہے، لہذا تجہیز و تقسیم کو یہاں مقدم نہیں کریں گے، بلکہ
پہلے اس گاڑی کو بیچ کر اس شخص کا دین ادا کیا جائے گا اور پھر کچھ مال باقی بچتا ہے تو وہ ترکہ شمار ہوگا۔ تو یہ ترکہ شمار ہی نہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ترکہ شمار ہی نہیں ہے یہ بھائی، کیونکہ ترکے کے اندر ہم نے قید لگا دی تھی صافیاً خالیاً عن حق الغیر بھائی۔ اسی طرح ایک آدمی ہے، اس نے کسی سے کوئی چیز خریدی اور آپ نے پڑھا ہے بیع کرتے ہی انسان مبیع کا مالک بن جاتا ہے، ایجاب و قبول کرتے ہی انسان مبیع کا مالک بن جاتا ہے۔ آپ کے پاس قلم ہے، میں نے کہا یہ قلم میں نے آپ سے 100 روپے میں خرید لیا، آپ نے کہا مجھے منظور ہے، بس وہاں قلم بے شک آپ کی جیب پر لگا ہوا ہے لیکن مالک اس کا میں بن چکا ہوں گا، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں، اب آپ یہ نہیں کر سکتا کہ میں آپ سے زبردستی وہ قلم لے لوں، پہلے مجھے پیسے ادا کرنا پڑیں گے پھر آپ قلم دیں گے، لہذا آپ کا اگرچہ مالک میں ہوں لیکن آپ کا حق ہے کہ آپ وہ قلم میرے حوالے نہ کریں اور کہیں جب تک پیسے نہیں دیں گے میں قلم آپ کے حوالے نہیں کروں گا۔ تو قلم ہے تو میرا لیکن اس کے ساتھ آپ کا حق وابستہ ہے۔ تو اسی طرح ایک شخص نے ایک چیز خریدی اور اس کی بیع کر لی لیکن ابھی اس چیز پر اس نے قبضہ نہیں کیا اور اس کو بیچنے والے نے اپنے پاس روک کر رکھا ہے، کس مقصد کے لیے؟ پیسے وصول کرنے کے لیے، اور ادھر اس شخص کا انتقال ہو گیا اور اس کا اور کوئی بھی مال نہیں ہے، تو اب یہ جو چیز اس نے خریدی ہے مالک اس کا یہی ہے لیکن اس کے ساتھ غیر کا حق وابستہ ہے تو یہ ترکے میں شمار نہیں۔ تو لہٰذا اب یہاں تجہیز و تقسیم کو مقدم نہیں کریں گے بلکہ پہلے اس چیز کو بیچ کر اس شخص کے کو سمن کی ادائیگی کی جائے گی اور پھر جو مال باقی بچے گا وہ ترکہ شمار ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ ترکہ شمار ہوگا۔ اسی طرح حکومت کی طرف سے پینشن وغیرہ ملتی ہے بھائی، یاد رکھیے یہ میت کے انتقال پر کچھ رقم ملتی ہے، یہ تو اسی میت کا مال ہے جو جمع ہو رہا تھا حکومت کے پاس، لہذا یہ تو ترکہ شمار ہوگا اور سب آپس میں تقسیم کریں گے، لیکن اس کے بعد ماہانہ حکومت کچھ نہ کچھ دیتی رہتی ہے، یاد رکھیے یہ حکومت کی طرف سے ویسے مدد اور انعام کے طور پر کچھ پیسے ہیں، یہ میت کے نہیں ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ جو جمع تھے وہ تو حکومت نے دے دیے ایک ہی وقت میں، اسی وقت وہ وارث آپس میں تقسیم کر لیں گے، وہ ترکہ ہے، ترتیب کے مطابق بھائی اسی طرح تجویز و تقسیم، ادائے دین، وصیت اور اس کے بعد تقسیم ہوگی، لیکن اس کے بعد جو حکومت پیسے ماہانہ دیتی ہے وہ اس میں وارث آپس میں جھگڑتے ہیں کہ جی آپس میں تقسیم کریں، نہیں بھائی یہ ترکہ نہیں ہے، یہ حکومت کی طرف سے ویسے مدد کے طور پر ہیں اور لہذا حکومت جس کو مستحق سمجھتی ہے، جس کا نام لکھ لیتی ہے اور جسے دیتی ہے وہی اس کا شرعاً مستحق ہوگا، باقی وارث اس میں جھگڑا نہیں کر سکتے بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، تو کتنے حقوق متعلق ہیں بھائی ترکے سے؟ چار ہیں۔ سب سے پہلے تجہیز و تقسیم بھائی کریں گے، اس کے بعد ادائے دین بھائی، پھر اس کے بعد وصیت اگر اس نے کوئی کی ہے، اور اس کے بعد باقی مال جو ہے وہ وارثوں کے اندر تقسیم کیا جائے گا۔ کیا کیا جائے گا؟ تقسیم کیا جائے گا جی۔ تو سب سے پہلے کفن دفن، تجہیز و تقسیم بھائی، تجہیز و تقسیم اس کے بارے میں دیکھیے بھائی کتاب پر۔ قال علماؤنا رحمہم اللہ تعالی، ہمارے علماء ہمارے فقہاء کرام رحمہم اللہ فرماتے ہیں، تتعلق بترکت المیت کے متعلق ہوتے ہیں میت کے ترکے کے ساتھ، حقوق اربعۃ مرتبہ، چار حقوق بھائی مرتبۃ ترتیب ہوا، ترتیب میں نے آپ کو بتلا دی بھائی، اسی ترتیب کے ساتھ چار حقوق متعلق ہوتے ہیں۔
الاول یبدأ بتکفینہ وتجہیزہ. جی الاول یبدأ اول مبتدا ہے اور یبدأ بتکفینہ یہ خبر آ رہی ہے بھائی. اس پر پھر شارحین حضرات اعتراض کرتے ہیں کہ یہ خبر جملہ ہے, یبدأ بتکفینہ وتجہیزہ یہ کیا ہے جملہ ہے, اور جملے کو جب کسی چیز سے جوڑا جائے تو ربط کا ہونا اور عائد کا ہونا ضروری ہے, لیکن یہاں پر کوئی ربط نہیں کوئی عائد نہیں. اور پھر جواب دیتے ہیں کہ بھئی یہ ہے تو جملہ لیکن یہ مفرد کے حکم میں ہے. یبدأ بتکفینہ ای الابتداء بتکفینہ, پہلا حق کیا ہے کہ ابتداء کس سے ہوگی, تکفین اور تجہیز سے ابتداء ہوگی. تو یبدأ فعل بمعنی ابتداء مصدر کے معنی میں مفرد ہوا, تو معنی کے اعتبار سے یہ مفرد ہے لہذا یہاں پر کسی عائد کی کہتے ہیں ضرورت نہیں بھائی. تو الاول پہلے یہ کہ یبدأ بتکفینہ وتجہیزہ کی ابتدا کی جائے گی اس کی تکفین اور تجہیز سے. تکفین تو کفن وغیرہ دینا, اور تجہیز بھائی تجہیز کہتے ہیں ہوا جمیع ما یحتاج الیہ المیت حتی القبر. التجہیز ہوا جمیع ما یحتاج الیہ المیت, ہوا جمیع ما یحتاج الیہ المیت حتی القبر. وہ سب چیزیں ہیں جن کی میت کو حاجت ہوتی ہے قبر تک, قبر تک جن چیزوں کی بھی ضرورت ہے وہ سب کس کے اندر آ گئیں تجہیز کے اندر بھائی. تو یہاں تکفین کے مقابلے میں تجہیز آیا تو تجہیز میں تکفین بھی داخل تھی, تو تجہیز کے پھر یہ مراد لے لیں گے بھائی تکفین کے علاوہ باقی جو چیزیں ہیں وہ تجہیز میں آ گئیں, مثلا غسل دینے والے کی اجرت, قبر کھودنے والے کی اجرت, قبر کھودنے والے کی. اسی طرح اگر ضرورت پڑی اور قبر وغیرہ قبرستان میں جگہ نہیں ملتی, قبر کے لیے جگہ خریدنے کی ضرورت پیش آ جائے تو وہ بھی اسی کے اندر داخل ہے بھائی, قبر کے لیے علیحدہ اس کے برابر زمین خریدنا بھائی. تو کفن دیا جائے گا, اور آگے فرما رہے ہیں من غیر تبذیر ولا تقصیر, بغیر کسی تبذیر کہتے ہیں اسراف کو بھائی, حد سے زیادہ خرچ کرنا, زیادہ خرچ کرنا. اور تقصیر کہتے ہیں کمی کرنا, بخل کرنا. ابتدا کی جائے گی اس کی تکفین و تجہیز سے من غیر تبذیر ولا تقصیر, بغیر اسراف اور بخل کے, بغیر اسراف اور بغیر کمی کے. یعنی مرد کو جو کفن دیا جاتا ہے مسنون کفن, تین کپڑے ہیں اور ازار لفافہ اور قمیض, اور عورت کا مسنون کفن پانچ کپڑوں میں ہے ازار لفافہ قمیض اور خرقہ اور خمار. تو یہ جو مرد کے تین کپڑے مسنون ہیں اس سے زیادہ دینا کپڑے, چار پانچ کپڑے, یہ تبذیر میں داخل ہو جائے گا, اور تین سے کم کر دینا یہ کس کے اندر داخل ہو جائے گا تقصیر. تو نہ زیادتی ہو اور نہ کمی ہو بلکہ مسنون طریقے سے. اور عورت کے لیے اسی طرح پانچ کپڑے ہیں تو پانچ سے زیادہ زیادتی یہ تبذیر ہے, اور اس سے کم کرنا یہ تقصیر ہے بھائی. یہ تو تعداد کپڑوں کی تعداد میں تبذیر اور تقصیر ہے.
اسی طرح قیمت کے اندر بھی کہتے ہیں متوسط درجے کا کفن، جس قسم کا لباس وہ زندگی میں استعمال کرتا تھا، عام جو لباس جس قیمت کے عموماً وہ استعمال کیا کرتا تھا اسی قیمت کا کپڑا ہو، اگر اس سے ادنا درجے کا کپڑا دیا تو یہ تقصیر کر دی بھائی، کمی کر دی، بخل کیا، اور اگر اس سے مہنگا قیمتی کپڑا لگایا تو یہ کس کے اندر داخل ہو جائے گا؟ اس طرح. تو لہذا عدد ثیاب کے اعتبار سے بھی تبذیر اور تقصیر نہ ہو، اور قیمت ثیاب کے اعتبار سے بھی تبذیر اور تقدیر نہ ہو گئی. کفن کی بات آئی بھائی، کفن کی بھی تفصیل آپ کو بتلا دوں. کفن کا طریقہ آپ نے پڑھا تو ہوگا، ذہن میں کچھ ہے یا نہیں ہے بھائی؟ بھائی دیکھیے، مرد کے کفن جو ہے وہ تین کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے. ایک کو کہتے ہیں ازار، ایک کو کہتے ہیں قمیض، اور ایک ہے لفافہ. ازار جو ہے، ازار ایک کپڑا ہوتا ہے جو میت کے سر سے لے کر قدموں تک سارے کو ڈھانپ لے، یہ کیا ہے؟ ازار. قمیض جو ہے یہ میت کی گردن سے لے کر اتنے کے قدموں کو ڈھانپ لے، تو میت کے مثلا گردن سے لے کر قدموں تک فرض کریں ڈیڑھ گز لمبائی ہے میت کی، تو یہ کپڑا اس سے دگنا ہوگا، یہ قمیض تو دگنا کم از کم، تھوڑا سا معمولی زائد تاکہ قدموں کو ڈھانپ لے بھائی. اور اس پہنانے کا طریقہ یہ ہے کہ مثلا میت قدموں تک کتنا قد ہوا اس کا؟ گردن سے ڈیڑھ گردن سے، اور یہ کتنا ہوگا پھر؟ قمیض کتنی لمبی ہوگی؟ تین. پھر اس کو درمیان سے موڑ لیں گے، درمیان سے موڑنے کے بعد جہاں سے موڑا ہے وہاں درمیان سے تھوڑا سا کاٹ دیں گے جہاں سے میت کا سر گزارا جائے گا بھائی، اور ایک حصہ میت کے نیچے آ جائے گا اور ایک حصہ میت کے اوپر آ جائے گا. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ہے قمیض بھائی. اور لفافہ نام سے ہی ظاہر ہے، جس میں لپیٹا جاتا ہے سب سے اوپر کا کپڑا، جو جس میں میت کو لپیٹ دیا جاتا ہے اور پھر اوپر کی طرف بھی گرا لگائی جاتی ہے اور نیچے کی طرف بھی. تو سب سے پہلے جو ہے میت کو قمیض پہنائی جائے، اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ازار آ جائے گا، اور پھر لپیٹتے ہوئے بھی یہ خیال رکھیں کہ بائیں جانب کپڑے کی اوپر آنی چاہیے. تو پہلے دائیں جانب والا کپڑا اوپر ہونا چاہیے، پہلے بائیں طرف سے لپیٹ دیں گے میت کے اوپر، اور پھر دائیں طرف سے اس کے اوپر لپیٹ دیں گے، اور سب سے اوپر وہ لفافہ آ جائے گا، اور جس میں پھر پوری طرح لپیٹ دیا گیا، اور اس کے اوپر کے سرے کو بھی پھر کسی پٹی وغیرہ سے گرا دے دیتے ہیں، اور نیچے والے کنارے کو بھی پٹی وغیرہ سے گرا دے دیتے ہیں، اور اگر کھلنے کا خطرہ ہو تو درمیان میں بھی کسی پٹی وغیرہ سے باندھ دیتے ہیں، گرا لگا دیتے ہیں بھائی. یہ تو تھا مرد کا کفن بھائی. اور عورت کا کفن وہ پانچ کپڑے ہیں بھائی، تین تو یہی ہیں، لفافہ جو سب سے اوپر آئے گا، ایک قمیض ہے، اور ایک ازار ہے سر سے لے کر قدموں تک. اس کے علاوہ دو کپڑے زائد ہیں عورت کے کفن میں، ایک ہے خمار اوڑھنی، یہ تقریباً ڈیڑھ گز کے برابر کپڑا جو میت کے سر پہ ڈالا جاتا ہے، اور پھر میت جو عورت کے بال جو ہیں اس کے دو حصے کر دیے جاتے ہیں بھائی، ایک حصے آدھے ایک طرف اور آدھے دوسری طرف. تو سر سے نیچے جب دائیں طرف کپڑا آ رہا ہے اس میں دائیں طرف والے بال لپیٹ دیے، اور بائیں طرف جو ہے وہ اس میں بائیں طرف والے بال لپیٹ دیے، اور پھر ان بالوں کو عورت کے سینے پر ڈال دیا جاتا ہے بھائی. تو یہ ہے خمار. اور ایک ہے خرقہ.
جو خرقہ جو سینے سے لے کر کم از کم رانوں تک ہو گئے, یہ کیا ہے؟ خرقہ. تو اس کو سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے, یہ خرقہ یہ عورت کو اس میں لپیٹا گیا بھائی, سمجھ میں آیا؟ خرقہ یہ جسے سینہ بند بھی کہہ لیں, تو اس میں لپیٹا گیا. پھر اس کے بعد قمیض آ جائے گی اوپر اس کے اوپر بھائی, پھر اس کے اوپر وہ خمار آ جائے گا, وہ سر پر ڈال کر آگے بال اس کے سینے پر آ جائیں گے, اور پھر اس کے اوپر ازار آ جائے گا بھائی, اور سب سے اوپر لفافہ بھائی. سمجھ میں بات سمجھ بھی آئی کہ مشکل ہو گئی بھائی؟ یہ ہیں پانچ کپڑے مسنون بھائی. جی, اور اس میں پھر یہ یاد رکھیے کہ اگر کسی شخص کا انتقال ہوا اور وہ اگر بیوی ہے اور خاوند زندہ ہے, تو یہ کفن دفن جو ہے اس کا خرچہ بیوی کے مال میں سے نہیں ہوگا, بلکہ خاوند کے مال میں سے لیا جائے گا, یہ خاوند کے ذمے ہے بھائی. جیسے زندگی میں اس کی ضروریات پوری کرنا خاوند کے ذمے تھا, اسی طرح موت کے بعد اسے ان چیزوں کی ضرورت ہے تو ان کو پورا کرنا بھی کس کے ذمے ہے؟ خاوند کے ذمے ہے بھائی, خاوند کے ذمے. یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں, امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, عورت کا اپنے ہی مال میں سے اس کی تجہیز و تقسیم کی جائے گی, کیونکہ رشتہ زوجیت موت سے منقطع ہو چکا ہے. لیکن فتویٰ امام یوسف رحمہ اللہ کے قول پر ہے بھائی. تو عورت کے کفن دفن کا خرچہ کس میں سے کس کے ذمے ہو گیا؟ شوہر کے ذمے. اور اگر کوئی شخص مفلس ہے, اس کے پاس مال ہی کچھ نہیں, پھر اب کیا کیا جائے کفن دفن؟ تو کہتے ہیں بھائی اس کے جو وارث ہیں ان پر ہے. جی, اگر اس شخص نے مال چھوڑا ہوتا تو جو جو اس کے وارث بنتے اور پھر جس کو زیادہ ملتا کسی کو کم ملتا, تو کفن کا دفن کا خرچہ بھی اسی طرح ان وارثوں پر آ جائے گا, اور جس کو زیادہ مال ملتا تو اس پر یہاں پر بھی زیادہ مال اسے دینا پڑے گا, جسے کم ملتا اس پر اسی کے بقدر کم مال آئے گا. اور اگر کوئی بھی نہیں ان میں سے یا وہ بھی مفلس ہیں کچھ نہیں, تو پھر اس کے بعد جو اہل محلہ ہیں اور شہر والے اور جو پاس پاس رہنے والے ہیں جن کو اطلاع ہوئی ہے, ان کے ذمے ہے کہ وہ جمع کر کے اس کے کفن دفن کا بندوبست کریں بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی طرح انتقال پر بھائی, انتقال پر عموماً اس کے میت کے مال میں سے خوب صدقات و خیرات کیے جاتے ہیں بھائی. حالانکہ بعض اوقات اس کے نابالغ اولاد ہوتی ہے تو یہ درست نہیں ہے مولانا. ٹھیک ہے, صدقات و خیرات سے اس کو بڑا اجر اور ثواب ملے گا, اور لیکن بہرحال اگر ماں بھی پیچھے وہ مال کو خرچ کرتی ہے اپنے خاوند کے لیے, تو یہ بھی اس کے لیے درست نہیں ہے, کیونکہ یہ مال بچوں کا حق ہے اور وہ نابالغ ہیں ابھی. تو اگرچہ یہ ان کی ماں ہے لیکن ان کے مال کو اس طرح خرچ کرنے کا اختیار اس کو نہیں ہے بھائی. اور اسی طرح اگر کفن دفن کے لیے میں نے بتایا الگ زمین خریدنے کی ضرورت پڑ گئی, یا وارثوں نے ارادہ کر لیا کہ الگ جگہ خرید کر وہاں اس کو دفناتے ہیں, تو کوئی وارث اس سے منع نہیں کر سکتا بھائی, مانع نہیں بن سکتا. کوئی جن کے دیون ہے بھائی, قرضے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے تو قرضوں میں کمی آ جائے گی, نہیں بھائی کوئی مانع نہیں بن سکتا, بلکہ کیا کریں گے اس کے لیے الگ زمین خرید کر اس کی قبر کے برابر اس کو یہ خریدنا جائز ہے مولانا, کوئی مانع نہیں ہو سکتا اس سے.
جی تو کہتے ہیں الاول یبدا بتقسیمه وتجهیزه من غیر تبذیر ولا تقصیر، کہ اول یہ کہ ابتدا کی جائے گی اس کی تقسیم اور تجہیز سے، من غیر تبذیر ولا تقصیر، بغیر اسراف اور بغیر بخل کے، ثم تقضى دیونه من جمیع ما بقی من ماله، پھر اس کے دیون ادا کیے جائیں گے اس سارے مال میں سے جو باقی بچ گیا ہو، اس کے مال میں سے جو باقی بچ گیا کفن دفن کے بعد، اس میں سے اس کے قرضے ادا کیے جائیں گے۔ بھائی چلیے بس کریں، وقت ہو گیا۔ بھائی ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔